मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए, अम्मी आयशा से पूछा कुछ खाने को है? आपने फरमाया कहीं से कुछ हदिया आया था, मैंने सदका कर दिया, थोड़ा सा बाकी रह गया है। आपने फरमाया जो सदका कर दिया असल में वो बाकी रह गया है और ये ख़त्म हो जाएगा। अब आप बताओ तवक्कुल की इससे बड़ी कोई मिसाल मिलती है? यानी घर आके पूछने कुछ खाने को है तो ठीक है, नहीं है तो चलो कोई बात नहीं। मेरे और आपके अंदर ये हौसला है भाई? मैं और आप घर पे आए, बेगम से पूछे कुछ खाने को है, वो कहे नहीं है। हम पूछते ही नहीं कि खाने को है या नहीं, हम पूछते हैं कि क्या है, मेरे मतलब का है या नहीं है। ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि कुछ खाने को है या नहीं है। भाई ये तो क्यों नहीं है खाने को? भूख लग रही है और घर में खाने का ना हो, आदमी कहे तुझे खा जाऊंगा मैं, फिर ज्यादा बदअखलाक हो तो तेरे बाप को खा जाऊंगा। दामाद फिर ऐसे ताने देता है, तेरे भाइयों को खा जाऊंगा। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आ रहे हैं, खाने को है? कहा नहीं है, चलो कोई बात नहीं, रोजा रख लेते हैं। आपका ये मामूल था। अगर जवाल से पहले खाने को कुछ ना हो तो जवाल से पहले नियत की जा सकती है कि भाई भूखा तो रहना ही है, तो रोजे की नियत करके सवाब क्यों नहीं हासिल करो भाई। फुक़हा ने यह मसला यहीं से निकाला है कि जवाल से पहले भी रोजे की नियत हो सकती है। वजह उसकी है कि नबी तो घर में आके पूछते थे, वो सुबह सादिक का वक्त थोड़ी होता था। नबी घर में आके पूछते खाने को है? नहीं है, चलो रोजा है आज। बात से बात निकलती है क्या करूं, ये जो डॉक्टर लोगों ने इतना बना दिया ना खाने को, एक्चुअली इतने टाइम पे खाया करें, फिर ये करके। बाबा भाई साहब, सबसे ज्यादा कामयाब जिंदगी अंबिया की और सहाबा की थी। उन्हें तो मिल गया, खा लिया, उन्होंने नहीं मिला, चलो भूखा। कोई नुकसान नहीं होता भूखा रहने से, ये ध्यान में रखो। भूखा रहने से कोई नुकसान नहीं है। भूखा रहने से जब नुकसान है जब भूखा ही रहे, कभी मिले ही नहीं खाने को, फिर मर जाएगा, ये कमजोर हो जाएगा। रमजान में कभी देखा आपने कोई कमजोर हुआ हो? और मुसंडे होते जा रहे होते हैं, गोल गोल होते जा रहे होते हैं। भूखा रहने से तो कोई कमजोरी नहीं है। मैंने क्योंकि तिब की किताबें भी थोड़ी बहुत पढ़ी हुई हैं, तो मैं बचपन में हकीमों की किताबें भी पढ़ा करता था, कदीम पुराने हकीम। तो वो ये लिखते थे कि भूखा रहने से कुछ भी नहीं होता। समझ रहे हो? भूखा रहने से कुछ भी नहीं होता। आप कह सकते हो आज की मेडिकल साइंस ने तो बड़ी तरक्की की है, उन हकीमों का क्या पता हो। भाई वो हकीम मेडिकल साइंस में नहीं, वो इंसानों पे तजर्बे करते थे। कई कई दिन भूखा रख के बंदे को देखते थे क्या हो रहा है। तो कुछ भी नहीं होता। हाँ, अल्सर का पेशेंट हो तो एक अलग बात है ना, वो तो जख्म है उसके पेट में, एसिड उसके जख्म, जब तक कोई जख्म वखम ना हो तो, या कोई शुगर का मरीज हो तो एक अलग बात है। नॉर्मल आदमी की बात कर रहा हूं, शुगर का पेशेंट तो मर जाएगा। तो इसलिए ये खाने पीने की टेंशन लेना आज से बिल्कुल छोड़ दें। हाँ, ये बात जरूर है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई वक्त भूखा रहते थे, फिर खाते क्या थे। हम लोग जब भूखा रहेंगे और खाएंगे पिज़्ज़ा बर्गर तो वो बेड़ा ही गर्क होगा हमारा। तो सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कई वक्त फाके होते थे तो खाते क्या थे, इसको भी फोकस देखो। नबी की आधी सीरत ले ली, आधी नहीं ली तो वो एडजस्ट नहीं होगी। इसकी मिसाल मैं बार बार देता हूं। लोग कहते हैं भाई बकरी का दूध पीना सुन्नत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिया। ऊँटनी का दूध पीना सुन्नत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिया। तो इस सुन्नत पर आज कैसे अमल होता है? 2 पराठे खाए, 4 अंडे खाए, 1 प्लेट मलाई खाई, उसके बाद सुन्नत के लिए बकरी का दूध पी रहे हैं। अबे भाई ये वाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दूध पिया है, भूख की, भाई वीडियो ने बनाए, मना कर रहे हैं ना आपको। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दूध पिया है शदीद भूख की हालत में, खाने की जगह पिया है। तभी सही हदीस है कि दूध वो खुराक है जो खाने और पीने दोनों के लिए किफायत करता है। ये हदीस में है। यानी किसी को प्यास भी लग रही हो, भूख भी लग रही हो, तो दूध पी लो, प्यास भी बुझ जाएगी और पेट भी भर जाएगा। इस तरह दूध पिया है। और ताजा दूध, बॉयल किया हुआ नहीं, फ्रेश मिल्क। बल्कि बकरी के दूध में तो आपने पानी भी मिलाया है, हालांकि पहले ही पतला होता है वो, उसको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए गर्मी में पानी मिलाया है उसमें। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शदीद भूख में क्या खाया है? सरीद खाया है, जो गोश्त में जौ की रोटी
जौ की रोटी गोश्त में डाल के, गोश्त के शोरबे में डाल के। हम जो हदीसें देखते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शदीद भूख में खजूरें खाई हैं, सिर्फ खजूरें। कभी दो खाने एक साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं खाए, सिवाय सरीद के कि गोश्त में जौ की रोटी, गोश्त के शोरबे में जौ की रोटी डाल दी। गंदम की रोटी तो शायद ही कभी कभार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल की हो, और वो भी कैसे, सफेद आटे की नहीं, ये जो छिलके वाला आटा होता है। तो ये नबी की खुराकें थी। बकरीद का दिन था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 ज़िलहिज्जा को हज्जतुल वदा किया। 10 ज़िलहिज्जा को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमी से फारिग हुए तो आपने साहब शदीद थकावट, आपको पता है हज में जब हम पहले दिन रमी से फारिग होते हैं, थकावट और भूख से हालत क्या होती है। अब तो भूख नहीं लगती लोगों को, क्योंकि जूस के डब्बे पीते हुए जा रहे होते हैं रमी करने के लिए। पेट को थोड़े दिन के लिए खाली रख के देखो मेरे भाई, ये भी इंसान है, इसको भी रेस्ट चाहिए, इसको भी आराम चाहिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद भूख, हज के अरकान से आप फारिग हुए, फिर आपने साहबा से पूछा अलैसा हादा यौमुन नहर, क्या ये कुर्बानी का दिन नहीं है? साहबा ने कहा जरूर। फरमाया कुर्बानी का गोश्त लाओ। तो वो जो उस वक्त ऊंट नहर हुए थे बकरीद के दिन, उनका शोरबा, शोरबे में ये नहीं होता था पहले डालडा मिलाया जा रहा है, कुकिंग ऑयल, वही गोश्त उसी की चर्बी में बॉयल किया हुआ वो शोरबा, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिया है। समझते हो कि नहीं समझते? बकरीद वाले जब हम हज पे थे ना, तो ये हदीस जब हमारे सामने आई तो उस वक्त मुझे इस हदीस को बयान करने में और सुनने में जो लज्जत आई है, ओहो हो, क्योंकि अभी भूख लग नहीं रही ना, और कुर्बानी का दिन भी नहीं है। क्या मजा है जब शदीद भूख हो और कुर्बानी के गोश्त का शोरबा, उसकी यखनी आपके सामने हो और आप उसको पी रहे हो, तो बड़ा मजा आता है। ये खुराकें थी भाई, तो बेड़ा ही गर्क हो गया। खैर, तो मैं बात ये कर रहा था कि ज्यादा नहीं खाने पीने को फोकस किया करो, मिल जाए ठीक है, नहीं मिले तो भी ठीक है। डॉक्टर मर जाएगा जो तुम्हें मशवरे दे रहा है, तुम नहीं मरोगे। जो डॉक्टर मशवरे देने, एक्चुअली हर 2 घंटे के बाद कुछ ना कुछ खाना चाहिए वगैरह वगैरह, जो स्टाइल होता है डॉक्टरों का, एक्चुअली अबे भाई 2-2 घंटे के बाद खाना चाहिए, क्या बातें कर रहे हो यार तुम। कोई जिम विम जा रहा हो तो एक अलग बात है, एक्स्ट्रा कोई एक्सरसाइज कर रहा हो तो मैं उसकी बात नहीं कर रहा। नॉर्मल आदमी के लिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में बेहतरीन नमूना है हमारे लिए। खाना पीना इतना जरूरी होता तो इस्लामी इबादतों में खाने का हुक्म होता, रोजे ना होते। कोई एक इस्लाम का हुक्म बता दो जिसमें इस्लाम ने खाने को इबादत करार दिया। खाना सिर्फ चंद मौके पे है, एक बकरीद के दिन वहां गोश्त खाओ, एक अकीके में खुशी का मौका है वहां भी क्या है, गोश्त। वलीमे में, वो भी सुन्नत है, बारात इस्लाम में नहीं है, वलीमा सुन्नत है। वलीमे में भी क्या है, औलिम वलौ बिशातिन, एक बकरी काट लो। क्या ख्याल है? ये 3 खाने हैं, इसके अलावा हमें इस्लाम में कोई चौथा खाना नहीं मिलता। एक ईद उल फितर में, उस दिन मीठा है, और वो भी खजूर, नेचुरल मीठा, शीरों के डोंगे नहीं, खा लें शीर के डोंगे भी, वो कोई मसला नहीं है। एक ईद उल फितर में, यानी इस्लाम में 4 खाने हुए, 3 में गोश्त है, एक में क्या है, मीठा, और वो भी खजूर। वो भी 2 से 3 खजूरें सुबह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फितर के दिन 2-3 खजूरें खा के जाया करते थे कि चलो आज ईद का दिन है बस। और आज मजहबी लोगों के, अल्लाह माफ फरमाए, बस मैं ज्यादा डेप्थ में नहीं जाता, मजहब का नाम ही खाना बन चुका है। हजरत जी खा खा के एक दिन धमाके से फट के हलाक हो गए, इतना खाते हैं हजरत जी। अच्छा, ये जो जितनी 4 खुराकें मैंने बताई हैं जो नबी ने खुशी के मौके पे खाने खिलाने का हुक्म दिया, एक हो गई खजूर हो गई, एक क्या हो गया भाई, 3 मौके ऐसे हैं जिनमें गोश्त। इनमें कोई भी चीज आपको मोटा नहीं करती, गोश्त से आदमी मोटा नहीं होता। खजूर बहुत फोड़ फाड़ देगा तो मोटा हो जाएगा, क्या ख्याल है? लेकिन कैलोरीज भी तो चाहिए ना, वो भी। तो बस इससे पता चला कि 3 हिस्से वो खुराक खिलाई जा रही है जिसमें कार्ब नहीं है। यानी 4 खुशियां हैं ना, अभी दोबारा से बड़ा टाइट मौजू है ये। 4 खुशियां हैं जिसको इस्लाम खुशी मानता है।
باقی تو ہماری اپنی ہے وہ. نمبر 1 آپ کی جب شادی ہوئی ہو, اسلام کہے گا ویل ڈن, بہت اچھا کام ہو گیا. پڑوسی تو پریشان ہو رہے ہیں, دوسری شادی ہو, تیسری ہو, چوتھی ہو, کوئی بات نہیں, ولیمہ کرو. ہر نکاح پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کیا ہے, چاہے جمشید خوش ہو یا جمشید ناراض ہو. جمشید فرض کرو آپ کا سالہ ہے. دوسرا کھانا ہے اسلام میں بقرعید کے موقع پہ, یہ بھی عید کا دن ہے نا, خوشی کا دن ہے, کیا خیال ہے بھائی. تیسرا کھانا ہے اسلام میں عقیقے کے موقع پہ, بچہ پیدا ہوا تو فیملی پلاننگ والے تو کہیں گے لو, پہلے ہی وسائل کم ہے, غربت, مہنگائی, یہ کیا تماشا لگایا ہوا ہے, اوپر سے بکرے کاٹے جا رہے ہیں خوشی میں. تمہیں تو شرمندہ ہونا چاہیے. تو 2 بچوں کے بعد اگر تیسرا بچہ پیدا ہو تو اسلام میں عقیقہ ہے یا نہیں ہے, مجھے یہ بتاؤ. اگر 2 بچے ہی اچھے ہوتے تو اسلام کہتا ہے 2 ہو گئے نا, تیسرا تو اب خود ذمہ دار ہو بھائی, ہم ذمہ دار نہیں ہیں. کیا خیال ہے؟ اسلام کہتا ہے یہ تیسرا مہنگائی میں اضافے کا ذریعہ بنے گا. 2 اس لیے کہتے ہیں کہ نسل تو رہنا, ایسا نہ ہو نسل ہی بڑھ جائے مہنگائی کے چکر میں انسانوں کی, اور بڑھنا شروع ہو گئی ہے جاپان میں. جاپان اب بن جائے گا جاپان خان, آپ دیکھو نام بھی تبدیل ہوگا جاپان کا. جاپان میں ہمارے پٹھان بھائی جا کے ماشاءاللہ پھیل رہے ہیں, وہاں شادیاں بھی کر رہے ہیں, اولادیں بھی ہو رہی ہیں. اور میں نے 15 سال پہلے کہا تھا جاپان میں چپلی کباب کے ہوٹل کھلیں گے, اور میں جاپان گیا ہوں تو پتا چلا وہاں چپلی کباب کے ہوٹل کھل گئے ہیں. میں نے 15 سال پہلے بیان میں کہا تھا کہ جاپان میں نسوار کی دکانیں کھلیں گی, اور میں اب 2 سال پہلے جاپان گیا ہوں, نسوار کی دکانیں کھل چکی ہیں. میرے بھائی جس قوم کی نسل بڑھتی ہے کلچر اسی کا دنیا میں غالب آتا ہے, چاہے آپ جتنی بھی ترقی کر لو. ابھی جیپنیز سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے کہ ہم نے ایک ٹریک پر اپنی قوم کو چلایا تھا, تربیت کر کے تربیت تو ہو گئی, لیکن وہ تربیت یافتہ بندے مارکیٹ سے شارٹ ہوتے جا رہے ہیں, نسل ہی بڑھ رہی ہے. اب وہ اگر لوگوں کے داخلے پر پابندی لگائے تو اپنا ملک گیا, پابندی نہیں لگائے تو اپنا کلچر گیا. سمجھتے ہو؟ میں تو دیکھ کر آیا ہوں کتنے سیال کوٹ کے لڑکے لوگ, لاہور کے لوگ, کوئٹہ اور پشاور کے پشتون لوگ, وہاں 2ری 3ری شادی کی ہوئی ہے جاپانی لڑکیوں سے. میں کہتا ہوں تمہارے گھر والوں کو پتا ہے, کسی نے کہا کہ پتا ہے, کسی نے کہا کہ نہیں پتا. اب جن خواتین کے میاں جاپان میں جاب کر رہے ہیں وہ سب انکوائری شروع کر دیں, بیٹا تمہارے میاں نے جاپان میں بڑے گل کھلائے ہوئے ہیں. ہاں, بچے مکس پیدا ہو رہے ہیں وہاں پہ, آدھا پٹھان آدھا جاپان, آدھا پنجابی آدھا جاپانی, اس ٹائپ کے بچے پیدا ہو رہے ہیں. تو اس لیے میرے بھائی آنا انہوں نے اسلام کی طرف ہی ہے, ہمیں پہلے سے ملا ہوا ہے, قدر کر لو. آنا بالآخر انہوں نے اسلام کی طرف ہی ہے. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھو 2 بچے پیدا ہو گئے, عقیقہ سمجھ میں آتا ہے, تیسرے پہ سمجھ میں آتا ہے بھائی نسل بڑھ رہی ہے یار, یہ تو آبادی بڑھ رہی ہے, غربت مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے. لیکن اسلام کہتا ہے تیسرے پہ بھی کیا کرنا ہے, خوشی میں بکرا کاٹنا ہے, چوتھے پہ بھی بکرا, 18ویں پہ بھی بکرا. میرے بہت سے بکرے ڈی ہوئے ہیں ابھی, ہاں بہت سے میرے بچوں کے عقیقے نہیں ہوئے. تو میں گھر والوں سے کہتا ہوں ایک ہی دفعہ میں 2-4 وہ لے آؤں گا کٹے مٹے, سب کو ایک ہی دفعہ ہول سیل کے حساب سے سستا پڑے گا. اور کیا, تو کیوں اسلام کہہ رہا ہے 18ویں پہ بھی عقیقہ, 19ویں پہ بھی عقیقہ, کیوں کہہ رہا ہے؟ اس لیے کہ خوشی کا موقع ہے. تو اللہ تعالیٰ خوشی میں یہ بھی کہہ سکتے تھے مٹھائی کھلا دو, کیا خیال ہے بھائی, برفی کھلا دو نا. اونٹ, گائے, بیل, دمبا, بکرا, ان میں سے کوئی کٹے گا تو عقیقہ ہوگا. اللہ کہتے ہیں ایک توحید پرست دنیا میں آ گیا. دیکھو مشرکوں کی پیدائش پہ اللہ خوش نہیں ہوتے, پیدا تو کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کافر کو بھی مسلم کو بھی, خوش اللہ صرف توحید پرستوں کی پیدائش پہ ہوتا ہے. تبھی تو نوح علیہ السلام نے کہا تھا نا وَلَا يَلِدُ إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا, اے اللہ یہ قوم یہ ان لوگوں کو پیدا کرے گی جو تیرا انکار کریں گے. تو کافر لوگ روکے نسل, ہمیں کوئی اس پہ اشکال نہیں ہے, وہ لوگ روکیں, 2 کے بجائے 1 بچہ پیدا کریں, آدھا پیدا کریں, آدھا کہیں کہ ٹھہر جاؤ جب حالات اچھے ہوں گے پھر آ جانا, ابھی حالات صحیح ابھی چیک کرو. تو وہ ان کا ہیڈک ہے, ہمارا نہیں ہے, یہ ہمارا تھوڑی ہے. ہمیں تو اللہ نے کہہ دیا رزق میں دیتا ہوں, کھلاتا میں ہوں.
میں کھلاتا ہوں، میں پلاتا ہوں، کوئی بات نہیں، توکل کرو، چہرے پہ خوشی آئے گی تمہارے. ہمارے نبی جب اتنا توکل کر رہے ہیں کہ صبح کھانے کو نہیں ہے تو شام کی فکر نہیں ہے، شام کو نہیں ہے تو ٹھیک ہے، ہمیں اس توکل کا مکلف نہیں بنایا، لیکن اس سے اتنا تو پتہ چل گیا نا کہ جو توکل لازم ہم پر کیا وہ تو کرنا پڑے گا نا، وہ تو کرنا پڑے گا بھائی. تو یہ جو دوسری خوشی ہے اسلام میں، بقرعید کے بعد عقیقہ ہے. تیسری خوشی، دوسری تھی شادی بیاہ، اس میں بھی گوشت. ہاں گوشت نہ ہو تو کچھ بھی کھلا سکتے ہیں، یہ بھی ثابت ہے حدیث سے، کوئی فرض نہیں ہے. غریب آدمی نہیں بکرا کاٹ سکتا تو وہ پھر جو مرضی کھلائے، لیکن حکم دیا عقیقے کا. تیسرا ہے بچے پیدا ہونے پہ، وہاں فیملی پلاننگ والے بہت پریشان ہوتے ہیں، لیکن ہمیں حکم کیا ہے؟ گوشت. تو 3 خوشیوں پہ کیا ہے؟ گوشت. ایک چوتھی خوشی ہے عید الفطر. 4 خوشیاں ہیں نا بھائی، جو بھائی آفیشل جو خوشی اسلام میں ہے وہ 4 ہی ہیں، جس پہ اسلام نے ہمیں کچھ کرنے کا حکم دیا. باقی تو ہر ایک کی اپنی خوشی ہوتی ہے، کسی کا بچہ پاس ہو گیا، کوئی امریکہ چلا گیا، کسی کی جاب لگ گئی، کوئی یہ ہو گیا، کوئی امریکہ گیا ہوا تھا واپس آ گیا. یہ تو ہماری اپنی خوشیاں، اس میں بھی کر سکتے ہیں آپ، لیکن یہ مذہبی خوشی نہیں کہلائے گی. یعنی مذہبی خوشی کا مطلب یہ کہ مذہب نے اس میں ہمیں کچھ کرنے کا حکم نہیں دیا. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو مذہب جن خوشیوں کو رجسٹرڈ خوشیاں ہیں مذہب میں، جو رجسٹرڈ خوشیاں ہیں اور ان پہ مذہب نے کچھ احکام بھی ہمیں دیے ہیں، وہ یہ 4 ہی ہیں. تو ان 4 خوشیوں پہ 3 میں گوشت ہے اور 1 میں کھجور ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے اسلام کی جو خوراکیں ہیں ان میں گوشت کا پلڑا باقی چیزوں پہ 3 گنا زیادہ ہے. تو میرا خیال یہ کہ اپنی خوراک میں نا 75% پروٹین رکھو، 25% میٹھا رکھو. ہمارے ہاں کیا چل رہا ہے مارکیٹ میں؟ 99.99% میٹھا ہے، اور کبھی ہفتے میں 1 آدھ دن جا کے موقع ملا تو بار وہ ڈاکٹر کی فیلڈ میں ٹانگ نہیں اڑاتا. پھر میں ٹاپک سے ہٹ رہا ہوں. ایک بندہ یہاں پولیس کا باقاعدہ بیٹھنا چاہیے، جو مجھے بندوق دکھائے بولے ٹاپک سے تجھے ہٹنے کی اجازت نہیں ہے، تبھی ہو سکتا ہے. آپ نہ دکھائیں، آپ ادھر ہی رہیں، ایسا نہ ہو یہ دکھانا شروع کر دیں. تو خیر، تو اب بعض لوگ، میں یہ بتا رہا تھا، جو بڑی جوشیلی تقریریں کرتے ہیں نا، کچھ لوگ مبالغہ آرائیاں کرتے ہیں، وہ چل جاتے ہیں مارکیٹ میں. جو بیلنس بات کرے وہ نہیں چلتا. تو توکل کا بھی ہمارے ہاں کچھ ایسا نقشہ کھینچ لیا گیا ہے، ایسا بنا لیا گیا ہے. تو 3 درجات ہیں توکل کے. ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا توکل، اس میں تو بچانا کچھ ہے ہی نہیں، بلکہ کچھ تھوڑا سا آ بھی گیا وہ بھی صدقہ کر دیا تو اس میں بھی خوشی کا اظہار ہو رہا ہے کہ چلو آخرت میں ذخیرہ ہو گیا. میں اور آپ اس تکلف کے مکلف، اس توکل کے مکلف نہیں ہے، یہ نبی کے ساتھ خاص ہے. دیکھو ہمیں حکم دیا گیا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے تمہارے پیغمبر کی زندگی میں نمونہ ہے، جیسے جیسے پیغمبر نے کیا ہم نے فالو کرنا ہے. تو اصل حکم یہی ہے کہ نبی نے جو کیا ہمیں وہ کرنا ہے، لیکن چند چیزیں نبی کے ساتھ خاص ہیں. وہ حدیث سے پتہ چلتی ہے ہمیں کہ کچھ احکام اللہ نے اپنے نبی کو ہم سے ہٹ کے دیے، ان میں ہمیں نبی کی اتباع، نبی کو فالو نہیں کرنا. یعنی نبی کو فالو کا مطلب آپ کے عمل کو نہیں بلکہ قول کو فالو کرنا ہے، کیونکہ قول اور عمل میں جب ٹکراؤ ہوتا ہے تو بات کو فالو کیا جاتا ہے. تو نبی کی اتباع نہیں کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ اتباع نہیں کرنی، یعنی فعل کی نہیں کرنی، قول کی اتباع کرنی ہے، جو آرڈر دیا اس کو فالو کرنا ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صوم وصال رکھا کرتے تھے، آپ کا روزہ 24 گھنٹے کا ہوتا تھا. ہمیں منع کیا ہے، ہمیں غروب افطار کے وقت افطار میں جلدی کرنے کا حکم دیا گیا. صحابہ نے بھی رکھنا شروع کر دیے نبی کو دیکھ کے 24 گھنٹے کے روزے. تو آپ نے فرمایا ایکم مثلی، تم میں سے کون میرے جیسا ہے بھائی؟ اللہ نے مجھے جو طاقت دی ہے، برداشت کی قوت دی ہے، وہ تمہارے اندر نہیں ہے، تو یہ میرے ساتھ خاص ہے یہ حکم. تم نے وہی روزہ رکھنا ہے صبح صادق سے لے کے سورج غروب ہونے تک، بس. تو منع کر دیا. اسی وجہ سے آج ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ ہم صوم وصال رکھیں، یعنی مغرب میں افطار ہی نہ کریں ہم. دوسرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی گئی 4 سے زیادہ ازواج رکھنے کی. اب کوئی کہے کہ نبی کی 4 سے زیادہ بیویاں تھیں ہم بھی رکھیں گے، پرمیشن ہے اس کی؟ نہ، وہ نبی کے ساتھ خاص تھی.
نبی کو اجازت تھی بغیر مہر کے بھی کسی عورت سے نکاح کر سکتے تھے. مجھے اور آپ کو مہر کے بغیر نکاح کی اجازت نہیں ہے, مہر رکھنا پڑے گا. حتیٰ کہ عورت کو بھی پرمیشن نہیں ہے کہ مہر معاف کر دے شروع میں ہی. عورت کہتی ہے میں نے بغیر مہر کے نکاح کیا, نہ نکاح ہوگا لیکن مہر پھر بھی لازم ہوگا, مہر ہوگا لازمی. ہاں جب ایک دفعہ آپ پر مہر لازم ہو گیا پھر وہ معاف کرے, پھر معاف کر دے, اس کی مرضی ہے. ایک دفعہ آپ پر مہر آئے گا ضرور,